وعلى آله وأصحابه أجمعين جل الحسن والحسين. عظيمة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ایک عرصے سے مرشدہ آباد باش شریف آستانے پر حاضری ہو رہی تھی. ماشاءاللہ اسی کی برکت سے الحمد للہ حضرت قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت پروفیسر منظور آصف طاہر بادشاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی زیارت اور یہ قدم بوسی کا شرف حاصل رہا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اب آپ کے لکھتے جگر نور واسطے میں پیغانے چورا شریف نبی سید علی طاہر بادشاہ صاحب رضی اللہ عنہ آپ کی شفقت ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اور یہ جو سلسلہ چورا شریف کا یہ فیضان مرشد آباد شریف سے تقسیم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ سب کی جھولیاں بھری جائیں. اور سادات کے گھر پر آ گئے ہیں تو آئیے ذرا سب مل کر پڑھ لیجیے. یہ نسل لج پال گھرانا ہے یہ نسل سیدہ پر ہو درود آ
کی گود کتنی عظیم ہے ملا ماہ تمام ہے بلا بلولا بی کمالی ہی کشاف مولا یا صلی اللہ
I'm
تفي به حر الغبائل خاتم علي المصطفى والمرتضى مضاهما من فاطمة وفاج ہے جن سے کروں میں ہر وبا کا فاطمة المصطفى والمرتضى حسنین و بی بی سیدہ نور و بنت نور و زوج نور و ام نور و نور نور مطلق کی کنیز اللہ لہلا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا ان کا ملنا
سکندر ایسا ہے جیسے خالق کو پا لیا ہم نے، جیسے خالق کو پا لیا ہم نے، دل مدینہ بنا لیا ہم نے. گائے علی کہنے والے، علی ماں
قلندرم مست مست بندہ مرتضی علی ہست پیشوائے تمام عالم پیشوائے تمام عالم اس سکے مہاجر بھی شہید
نبوینی علا بی فصل بکونی گلشن حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا غوثِ اعظم بنے بے سر و ساما مدد قبلہ مدد Oh,